چلیے آگے بڑھتے ہیں. اسی طرح روزے کی حالت میں بغیر انزال کے میں نے جمع کیا تو کیا یہ درست ہے؟ کیونکہ روزے کی حالت میں ہم بستری نہیں کرنا تھا, ہم بستری بولے تو جب تک ایجیکولیشن نہیں ہوتا منی خارج نہیں ہوتا. نہیں, ختنہ سے ختنہ بھی مل جائیں گی یاد رکھیے تو یہ معاملہ گڑبڑ ہو جائیں گا. ختنہ سے ختنہ, ختنہ سے ختنہ بولتے شرمگاہ کے شروع کا حصہ مرد کا اور عورت کا, اگر مل جائے تو کفارہ ہو گیا, چاہے انہوں نے پھر آگے بڑھے نہ بڑھے, چاہے وہ انزال ہوا نہ ہوا, ایجیکولیشن ہوا نہ ہوا. چونکہ بہت سارے لوگوں کی غلط فہمی یہ ہوتی ہے کہ ہم یہ کر سکتے ہیں اور سیف بھی رہیں گے, کچھ نہیں ہوگا, چونکہ جب تک منی خارج نہیں ہوں گا جب تک کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. ایسا نہیں ہے, اس پہ بھی کفارہ آ جائیں گا اور وہ سارے پوائنٹس اس پہ بھی لاگو ہوتے ہیں. اسی طرح السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکوٰۃ اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.